السلام علیکم، ویلکم ٹو ایم کے انفارمیشن۔ سپر پاور 100 کا آج آپ کو ریویو دکھاؤں گا میں 2022۔ یہ اس کا کارپوریٹر، مضبوط فریم، یہ اس کی پیچھے جم، یہ اس کا خوبصورت انڈیکیٹر، یہ اس کا اس کی بیک لائٹ، پیچھے کا مٹکار، اور یہ اس کا ٹائر۔ میرے چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا دوستوں، کیونکہ اتنی میرے حساب سے میں بناتا ہوں ویڈیو، تو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، ٹھیک ہے بھائی دوست۔ یہ اس کا سینسر دیکھیں آپ دوست، ون ٹو فائیو والا سینسر ڈالا ہے انہوں نے، کیونکہ زیادہ تر لوگوں کو گھنٹے کا ساؤنڈ زیادہ اچھا لگتا ہے، اس کی وجہ سے۔ اس کا کارپوریٹر چیک کریں آپ، سپر اسٹار 2022 ماڈل۔ اس کی کوالٹی چیک کریں، سمرنگ، اس کی اگلی جمپ، اس کا انڈیکیٹر خوبصورت، اس کی ہیڈ لائٹ، اس کا مٹکار اگلا، یہ ٹائل دیکھیں آپ، اس کا گرپ دیکھیں ٹائل کی، ٹھیک ہے۔ میرے چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا، اتنی محنت سے آپ کے لیے بناتا ہوں میں ویڈیو، ٹھیک ہے دوستوں، ملتے ہیں اگلی ویڈیو میں، اللہ حافظ۔